خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لفظی ترجمہ و اور اذ جب نجیناکم نجی نجات دی نا ہم نے کم تم کو من سے آل فرعون فرعون کی آل یسومونکم وہ تکلیف دیتے تھے تم کو سوء برے العذابی عذاب کی یذبحون وہ ذبح کر دیتے ابناءکم تمہارے بیٹوں کو و اور یستحیون زندہ چھوڑ دیتے نساءکم تمہاری عورتوں کو و اور فی میں ذالکم اس کے بلا ان آزمائش تھی مر ربکم تمہارے رب کی طرف سے عظیم بڑی و اور اذ جب فرقنا پھاڑا ہم نے بکم ساتھ تمہارے البحر سمندر کو فا پھر انجیناکم نجات دی ہم نے تم کو و اور اغرقنا غرق کیا ہم نے آل فرعون آل فرعون کو و اور انتم تم تنظرون تم دیکھ رہے تھے و اور اذ جب وعدنا وعدہ لیا ہم نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام سے اربعین چالیس لیلتن راتوں کا ثم پھر اتخذتم بنا لیا تم نے العجل بچھڑے کو من سے بعد ہی اس کے بعد و اور انتم تم ظالمون ظالم تھے ثم پھر عفونا معاف کر دیا ہم نے درگزر کیا ہم نے انکم تم سے من بعد ذالک اس کے بعد لعلکم تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو و اور اذ جب آتینا دی ہم نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب کتاب والفرقان اور فرقان لعلکم تاکہ تم تہتدون تم ہدایت پا جاؤ و اور اذ جب قالا کہا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے لقومی ہی اپنی قوم سے یا قوم اے میری قوم انکم بے شک تم نے ظلم تم ظلم کیا تم نے انفسکم اپنے نفسوں پر باتخاذکم بے بوجہ اتخاذ بنانے کم تمہارے بوجہ تمہارے بنانے کے العجل بچھڑے کو فتوبو تو توبہ کرو الی طرف بارئکم اپنے پیدا کرنے والے کے فقتلو پھر قتل کرو انفسکم اپنے نفسوں کو ذالکم یہ بات خیرن بہتر ہے
لکم تمہارے لیے، اندہ نزدیک، بارئکم تمہارے پیدا کرنے والے کے، فتاب تو وہ مہربان ہوا، علیکم تم پر، انہو بے شک وہ، ہوا وہی، التواب توبہ قبول کرنے والا ہے، الرحیم رحم فرمانے والا ہے۔ تھوڑی سی بات بنی اسرائیل کے بارے میں تاکہ آپ کو یہ آیات سمجھ میں آ سکے۔ آگے آنے والی آیات بنی اسرائیل کے بارے میں ہیں، ان کے کچھ رویوں کا ذکر ہے، ان پر آنے والی کچھ آزمائشوں کا ذکر ہے، ان پر ہونے والے اللہ تعالی کے کچھ انعامات کا ذکر ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، جن میں سب سے بڑے بیٹے کا نام یہودا تھا، یوسف علیہ السلام بھی آپ کے بیٹے تھے، بنیامین بھی۔ ان کا اصل وطن فلسطین تھا اور فلسطین کے علاقے کنعان میں رہتے تھے، یوسف علیہ السلام کی وجہ سے مصر میں پہنچے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر میں اعلی عہدہ ملا تو بنی اسرائیل نے کنعان سے ہجرت کر لی اور مصر آ کر آباد ہو گئے۔ کچھ عرصہ تو بہت باعزت گزرا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس مقام میں کمی ہوتی چلی گئی، حتیٰ کہ مصر کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ جسے عمارتیں بنانے کا بہت شوق تھا، اس نے اپنے اس شوق کو پورا کرنے کے لیے بنی اسرائیل کو غلام بنایا اور ان سے جبری مشقت لی۔ یہ اس کی غلامی میں کیوں آ گئے؟ کیونکہ ان کے اپنے اندر ایمان کی کمزوری ہو چکی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی نجات کے لیے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے فرعون سے مقابلہ کیا اور ان کو ان کے اصل وطن کی طرف لے گئے۔ فرعون سے نجات کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں سمندر پار کرایا، سمندر میں سے ان کے لیے راستہ بنایا۔ پار آنے کے بعد 40 دن کے لیے انہیں صحرائے سینا میں رہنا پڑا۔ اس دوران موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پاس گئے اور انہیں تورات ملی۔ ان کے پیچھے انہوں نے شرک کیا، سامری ایک شخص تھا انہی کی قوم میں سے، اس نے انہیں بچھڑے کی عبادت میں لگا دیا، جس کا ذکر ابھی آیات میں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ ان پر ناراض ہوئے اور سزا کے طور پر ان کا اپنے وطن میں داخلہ 40 سال تک مؤخر کر دیا گیا، پوسٹ پون کر دیا گیا۔ اس دوران یہ ایک میدان میں رہے جسے میدان تیہ کہا جاتا ہے، وہاں یہ 40 سال تک بھٹکتے رہے، صحرا نوردی کرتے رہے۔ موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام اس دوران فوت ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کے ایک شاگرد جنہیں آپ کے بعد نبوت ملی، جن کا نام یوشے بن نون تھا، ان کی قیادت میں یہ کنعان میں داخل ہوئے۔ اس طرح یہ اپنے اصل وطن فلسطین یعنی کنعان کی طرف پھر لوٹ گئے۔ یہاں پر آ کر ان کو پھر اللہ تعالیٰ نے بہت سی نعمتوں سے نوازا، ان کے اندر بہت سے پیغمبر آئے، جن میں خاص طور پر داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام ہیں۔ ان پیغمبروں کے آنے کی وجہ سے بنی اسرائیل کو دین و دنیا میں بہت ترقی ملی، بہت نعمتیں ملی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہیکل تعمیر کیا، وہاں تورات کی تختیاں رکھی گئیں، سارے فلسطین سے لوگ اکٹھے ہوتے، یہاں آ کر عبادت کرتے، اور تقریباً 100 سال ان کا عروج رہا۔ داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کو کیا کچھ ملا، اس کی تفصیلات قرآن پاک میں ملتی ہیں، وہ ساتھ ساتھ آپ کو بتائی جائیں گی، لیکن ان آیات کی تفسیر سمجھنے کے لیے ان کی اتنی تاریخ سمجھنا کافی ہے۔ اب تھوڑا سا مجھے بتائیے کہ آپ نے سنا کیا ہے۔ بنی اسرائیل یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے، مصر کیسے پہنچے؟ یوسف علیہ السلام کو جب وہاں اعلیٰ عہدہ ملا، ان کے ہوتے ہوئے ان کو بہت عزت ملی، لیکن آہستہ آہستہ ان کے اوپر زوال آ گیا۔ زوال کی وجہ کیا تھی؟ ان کی دین سے دوری، ایمان کی کمزوری۔ پھر ان کا بالآخر انجام کیا ہوا مصر میں؟ مصر کے بادشاہ جن کا لقب فرعون ہوتا ہے، ان میں سے ایک کو بہت شوق تھا عمارتیں بنانے کا، اس نے کیا کہ ان سب کو پکڑ کے غلام بنا لیا،
اور ان سے جبری مشقت دی اور اپنی عمارتیں بنوائیں. پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے آ کر انہیں فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی. نجات کیسے ہوئی تھی؟ سمندر پار کروایا تھا ان کو، مصر اور فلسطین کے درمیان بحر قلزم آتا ہے اور یہاں ان کے لیے راستہ بنا تھا، اور فلسطین دوسری طرف ہے اس پانی کے. جہاں اترے تھے وہ جگہ صحرا سینا، یہاں 40 دن رہے تھے، یہاں تورات ملی تھی، یہاں انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا تھا، ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو بطور سزا ان کے ملک سے محروم کر دیا، راستے میں ہی رہنا پڑا. پھر یہ صحرا سینا سے تو آگے نکل گئے تھے، لیکن وادی تیہ میں، یا تیہ کے میدان میں، جو بہت بڑا میدان نہیں تھا، کوئی 10 کوس تھا، اس میں یہ رہے 40 سال بھٹکتے رہے. اسی دوران کیا ہوا؟ پوری وہ نسل جو وہاں سے آئی تھی آلموسٹ ختم ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام بھی وفات پا گئے اس دوران. اور پھر یوشب بن نون کی قیادت میں، یہ ایک نبی تھے، ان کی قیادت میں یہ دوبارہ فلسطین میں داخل ہوئے. وہاں داخل ہونے کے بعد ان کو کیا ملا؟ اپنا وطن جب ملا تو انہوں نے ترقی بھی کی، عروج ملا، اور ان کے اندر بہت سے پیغمبر آئے، خاص طور پر داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام. ان دونوں کے وقت میں ان کو بہت نعمتیں ملی، دنیاوی بھی ملی اور اس کے ساتھ ساتھ دینی بھی ملی، کیونکہ وہ دونوں پیغمبر بھی تھے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو دعا ہے نا کہ اللہ مجھے ایسی بادشاہت عطا کر کے میرے بعد وہ کسی کو نہ ملے، اور واقعی ایسی بادشاہت دنیا میں پھر کسی کو نہیں ملی، اتنا عروج اس قوم کو ملا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا، انی فضلتکم علی العالمین، میں نے تم کو جہان والوں پر فضیلت دی، تو یہی فضیلت تھی کہ بادشاہت بھی ملی، مال و دولت بھی ملا، اور اس کے ساتھ ساتھ نبوت اور ہدایت بھی ملی. اللہ تعالیٰ نے بہت سے ان پر انعامات کیے. اور یہ عروج کا دور تقریباً کتنے عرصے کا تھا؟ 100 سال کا تھا. آیات کا خلاصہ، و اور اس جب، جب یعنی یاد کرو اس وقت کو، جب کون سا وقت؟ نجیناکم، نجات دی ہم نے تم کو، کس سے؟ من آل فرعون، آل فرعون سے. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ صرف فرعون ہی ان پر ظلم نہیں کرتا تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو فالوورز تھے، یا اس کے حکومت کے کارندے تھے، یا اس کے جو مددگار تھے، وہ سب بھی بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کرنے والے تھے. تو ان سب کے ظلم و ستم سے نجات دی. کس کو؟ کم سے مرادیاں کون ہیں؟ بنی اسرائیل. وہ کیا کرتے تھے آل فرعون؟ یسومونکم، تکلیف دیتے تھے تم کو. کس چیز کی تکلیف؟ سوء العذاب، بدترین عذاب کی. یذبحون ابناءکم، یہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے. یہ کیوں ذبح کرتے تھے؟ کہا جاتا ہے کہ فرعون نے ایک خواب دیکھی تھی. خواب ایک ایسا ذریعہ ہوتا ہے کہ جس میں انسان کو بسا اوقات مستقبل کے بارے میں کچھ پتا چل جاتا ہے. کیا خواب آئی تھی فرعون کو؟ کہ بنی اسرائیل میں سے ایک لڑکا ایسا پیدا ہوگا کہ جو تمہارے تخت کو گرا دے گا، یا تمہیں ختم کر دے گا، جو تمہارے زوال کا سبب ہوگا. اس بنا پر اس نے کیا کیا؟ کہ ان کے بیٹوں کو ذبح کرنا شروع کر دیا. ایک اور وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ فرعون یہ نہیں چاہتا تھا کہ بنی اسرائیل کی آبادی زیادہ بڑھے. اس کے لیے وہ ایک سال بیٹوں کو ذبح کرتا اور ایک سال چھوڑ دیتا. اسی وجہ سے جس سال ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے تھے وہ سال ذبح کرنے کا نہیں تھا، اور جو موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے وہ سال ذبح کرنے کا تھا. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے ان کی غیرت کو ختم کرنے کے لیے، یا ان کو مزید سزا دینے کے لیے، کیونکہ یہ عورتیں پھر غلامی میں چلی جاتی فرعونیوں کی، ان کی خدمت گار بنتی. وفی ذالکم، اور اس میں، اس بات میں، اس عذاب میں، بلاؤن، آزمائش تھی، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، عظیم، بہت بڑی. وعز، اور جب، فرقنا، پھاڑا ہم نے، بکم، تمہارے لیے، البحر، سمندر کو. کون سا سمندر تھا یہ؟ بحر قلزم. پھاڑنے سے مراد کیا ہے؟ یہاں اشارہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مار کر سمندر میں راستہ بنانے کی طرف اللہ کے اذن سے. ایسا کیوں کیا گیا تھا؟ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ راتوں رات سب میرے ساتھ چل نکلو. جب وہ چل نکلے، آگے سمندر تھا اور پیچھے فرعون، کیونکہ فرعون کو جب پتا چلا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے جا رہے ہیں، تو وہ بھی پیچھے بھاگا اپنے لاؤ لشکر لے کر. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ کیا کرے؟ عصا مارے. عصا مارا انہوں نے، رستہ بن گیا، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ پار ہو گئے.
فانجیناکم، تو ہم نے تم کو نجات دی یعنی تم کو پار لگا دیا. واغرقنا آل فرعون، اور آل فرعون کو غرق کر دیا، یعنی جتنے بھی فرعون کے ساتھی مددگار ساری قوم تھی وہ سب ساتھ آ گئی اور وہ بھی جا ڈوبی، کیونکہ جب انہوں نے سمندر میں قدم رکھا اس سڑک پر تو پانی دوبارہ آ کے مل گیا. وانتم، اور تم، تنظرون، تم دیکھ رہے تھے. کون دیکھ رہے تھے؟ تم کون ہے یہاں؟ بنی اسرائیل اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کہ فرعون اور اس کا سارا لشکر پانی میں جا رہا ہے. اللہ نے ان کے دشمن کو کس طرح ذلیل و رسوا کیا ان کی آنکھوں کے سامنے. وَإِذْ، اور جب، وَعَدْنَا، وعدہ لیا ہم نے کس سے؟ موسیٰ علیہ السلام سے. کس چیز کا وعدہ لیا؟ کوہ طور پہ آنے کا. کتنے دن کا؟ 40 لیلتن، 40 رات کا. یہ کہاں ہوا تھا یہ واقعہ؟ صحرا سینا میں یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پہ بلایا 40 راتوں کے لیے. رات کا لفظ کیوں آیا ہے؟ اس لیے کہ عربی میں دن سے پہلے رات آتی، یعنی ہمارے ہاں دن کی ابتدا صبح سے شروع ہوتی، تو عربی میں کیا ہوتی ہے؟ رات سے ہی شروع ہو جاتی، چاند کے نکلنے سے. تو 40 رات. ثم اتخذتم، پھر تم نے بنا لیا. تم کون ہے یہاں؟ بنی اسرائیل. کیا بنا لیا؟ الاجلا، بچھڑا بنا لیا. بچھڑے کو کیا بنایا تھا؟ معبود بنایا تھا. من بعد ہی، اس کے بعد. کس کے بعد؟ موسیٰ علیہ السلام کے بعد. موسیٰ علیہ السلام کہاں چلے گئے تھے؟ کوہ طور پر چلے گئے تھے. کیوں گئے تھے؟ تورات لینے کے لیے، اللہ تعالی سے ملاقات کے لیے. وانتم ظالمون، اور تم ظالم تھے. ان کو ظالم کیوں کہا گیا؟ کیونکہ انہوں نے شرک کیا، اور شرک کیا کہلاتا ہے؟ ظلم کہلاتا ہے. ظلم کیا ہوتا ہے؟ ودع الشیء فی غیر محلہ، کسی چیز کا اس کی جگہ سے ہٹا کر کہیں اور رکھ دینا. اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اس کو بڑا مانا جائے. جب کوئی اللہ تعالیٰ کو بڑا ماننے کی بجائے کسی اور کو ماننے لگتا ہے تو شرک ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اس سے دعا کی جائے، صرف اسی سے مانگا جائے، کیونکہ ہم کیا کہتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اسی کی عبادت کی جائے. تو جب کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکتا ہے یا کسی اور سے دعا مانگتا ہے تو یہ کیا ہو جاتا ہے؟ شرک ہو جاتا ہے، اصل سے ہٹ کے دوسری جگہ جا پہنچا. تو یہ ثم، پھر، عفونا، معاف کر دیا ہم نے، درگزر کیا ہم نے. انکم، تم سے. تم سے کس سے؟ بنی اسرائیل سے. یعنی اتنا بڑا گناہ کرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. من بعد ذالک، اس کے بعد. کیوں؟ لعلکم، تاکہ تم کیا کرو؟ تشکرون، شکر ادا کرو. وَإِذْ، اور جب، آتَيْنَا، دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کیا دی؟ الکتاب، کتاب. کون سی کتاب تھی؟ تورات. اور یہ کب دی تھی؟ بحر قلزم پار کرنے کے بعد دی تھی، صحرائے سینا میں، کوہ طور پر. والفرقان، اور فرقان. یہ واو جو ہے نا الگ کے معنوں میں نہیں ہے، یہ بیانیہ ہے، یعنی کتاب ہی کی مزید وضاحت ہے، یعنی فرق کرنے والی حق کو باطل میں. اور تورات کیا ہے؟ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی پہلی پانچ کتابوں کو تورات کہتے ہیں. والفرقان، اور فرقان کا ایک اور معنی بھی لیا گیا ہے، معجزات. لعلکم، تاکہ تم، یعنی کتاب دینے کی غرض کیا تھی؟ تاکہ تم تہتدون، ہدایت پا جاؤ، تمہیں راستہ ملے. اس سے کیا پتا چلتا ہے کتاب کیوں آتی ہے؟ راہ پانے کے لیے. وَإِذْ، اور جب، قالا، کہا، کس نے؟ موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے. لقومہ، اپنی قوم سے. کیا کہا؟ یا قومی، اے میری قوم. کون سی قوم تھی یہ؟ بنی اسرائیل. انکم، بے شک تم نے، ظلمتم، ظلم کیا تم نے، انفسکم، اپنی جانوں پر. یعنی جب کوئی شرک کرتا ہے تو اپنے اوپر ہی ظلم کرتا ہے. کیسے ظلم کیا؟ باتخاذکم الاجلا، تمہارے بچھڑے کو معبود بنانے کی وجہ سے. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ معبود کا لفظ بھی نہیں بولتے، بس صرف بچھڑا بنانے کی وجہ سے، اور بچھڑا بنانے کا بھی کیونکہ انہوں نے سونے کا بچھڑا بنا لیا تھا. تو اس لیے بوجہ بنانے تمہارے بچھڑے کے، یعنی سونے کا بنانے کے اور اس کو معبود سمجھنے کے، یہ مراد ہے اتخاذ سے. فتوبو، تو توبہ کرو، الی بارئکم، طرف اپنے پیدا کرنے والے کے، اپنے رب کے. اور توبہ کے لیے شرط لگائی گئی، کیا؟ فقتلوا انفسکم، اپنے نفسوں کو قتل کرو. اس کا یہ مطلب نہیں خودکشی کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے ہی بھائی بندوں کو اب تم قتل کرو گے. کچھ لوگ ایسے تھے قوم کے کہ جنہوں نے شرک نہیں کیا تھا، اور کچھ ایسے تھے جنہوں نے شرک کیا تھا. اب جب قتل کرنے کی باری آئی
تو کس کو کس سے قتل کروایا گیا؟ جنہوں نے شرک نہیں کیا تھا ان کو کہا گیا کہ وہ قتل کریں کس کو؟ جنہوں نے شرک کیا تھا. تو یہاں حکم ہوا فقتلوا، قتل کرو انفسکم، اپنے نفسوں کو، یعنی اپنی ہی قوم کے لوگوں کو جنہوں نے یہ ظلم ڈھایا تھا. ذالکم، یہ بات خیر لکم، بہتر ہے تمہارے لیے، عند بارئکم، تمہارے پروردگار کے قریب. فتاب علیکم، تو وہ تم پر مہربان ہوا، پھر توبہ قبول ہوئی. انہ ہو التواب الرحیم، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. تفسیر کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کی تاریخ کے کچھ واقعات کو بیان کر رہے ہیں. اس کی بنیادی وجہ مدینہ کے یہود کو اسلام کی دعوت دینا تھی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیچ میں اب بھیجے گئے تھے. ان کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے ضروری تھا کہ آپ کی نبوت کو ثابت کیا جاتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ان کی تاریخ کے وہ واقعات جو صرف ان کے علماء کو معلوم تھے، ان واقعات کو سنوانا دراصل یہ معنی رکھتا ہے کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں. ورنہ مکہ میں پیدا ہونے والا ایک شخص جو امی ہے، جو پڑھا لکھا نہیں، جس کے پاس کوئی کتاب نہیں، اس کے پاس یہ معلومات کہاں سے آئیں؟ کیونکہ ان لوگوں کی جو کتابیں تھیں وہ صرف ان کے علماء کے پاس ہوتی اور عوام کو بھی ان کی خبر نہیں ہوتی تھی، اور وہ چیزیں ہر ایک کو معلوم بھی نہیں ہوتی تھیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ان سارے واقعات کا پوری طرح ذکر ہونا یہ اس آیت کی بھی تفصیل ہے کہ مصدقا لما معکم. اور پھر دوسری طرف بنی اسرائیل کو یہ احساس دلانا کہ دیکھو ماضی کی غلطیاں جو تم کر چکے ہو ان کو چھوڑ دو، اس نبی کا ساتھ دو، اللہ تعالی کے انعامات کو یاد کرو اور دنیا میں ایک مثبت کردار ادا کرو. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ ان کو یاد دلا رہے ہیں کہ وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی تھی، دیکھو تم کتنی مشکلات میں گھرے ہوئے تھے، تمہیں وہ بدترین عذاب چکھاتے تھے، تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے، تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے. یہاں پر آپ دیکھیے کہ بیٹوں کا ذکر کر کے ان کے اندر جو بیٹوں کی محبت ہے اس کا احساس دلایا گیا، اور بیٹیوں کا ذکر کرنے کی بجائے نساءکم کا لفظ استعمال کیا گیا تاکہ ان کی غیرت جاگے. وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی، دیکھو تمہارے رب نے تمہیں کس طرح اس آزمائش سے نکالا اور کیسے نکالا تھا. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ، ہم نے تمہیں سمندر سے پار کرا دیا اور تم کو نجات دی. وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون، اور تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارے دشمن کو غرق کر دیا، کیا تم ان نعمتوں کو یاد نہیں کرو گے، اس پر شکر گزار نہیں ہوگے. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة، اس نعمت کو بھی یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے 40 راتوں کے لیے بلایا تھا. ثم اتخذتم العجل من بعده، لیکن تم نے اس وقت کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے تو انعام کیا تھا تمہیں کتاب ہدایت دینے کے لیے، تمہارے پیغمبر کو بلایا تھا، اور تم ان کے بعد بچڑے کو معبود بنا کے بیٹھ گئے. وانتم ظالمون، اور تم ہی ظالم تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے مزید احسان کیا، اپنا انعام کیا. ثم عفونا عنکم من بعد ذالک، اس کے بعد بھی ہم نے تم سے درگزر کیا. لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو. اور کیا انعام تھا؟ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور فرقان، یعنی معجزات یا حق کو باطل میں فرق کرنے والی کتاب دی تھی. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. یہاں پر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے کتنے احسانات کا ذکر ہو رہا ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، انہیں احساس دلایا کہ اے قوم تم نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے. کون سا ظلم؟ باتخاذکم العجلہ، بچھڑے کو معبود بنا کر. اب اس ظلم کا ازالہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ فتوبوا الی بارئکم، اپنے رب کے سامنے توبہ کرو. لیکن اس توبہ کے لیے شرط یہ تھی کہ وہ غلط کام کرنے والوں کو قتل کریں. یہاں سے ایک بڑی اہم بات پتہ چلتی ہے. یاد رکھیے کہ گناہوں کی توبہ کے کئی طریقے ہیں،
توبہ کے ساتھ تین شرائط ہوتی ہیں، ایک ماضی سے متعلق، ایک حال سے متعلق اور ایک مستقبل سے متعلق. ماضی سے متعلق کیا؟ کہ جو ہو چکا اس میں ندامت. حال کیا؟ کہ جو کر رہے ہیں اس کو چھوڑ دیں. اور مستقبل کیا؟ آئندہ کے لیے نہ کرنے کا وعدہ کریں. ٹھیک، یہ تو ہے توبہ کا مفہوم. لیکن اسلام میں توبہ کے مختلف طریقے ہوتے ہیں. کچھ گناہوں کی معافی بغیر توبہ کے بھی ملتی رہتی، اس کے لیے اصول کیا؟ ان الحسنات یذہبن السیئات. چھوٹے موٹے گناہ انسان کرتا رہتا ہے، ان کے بعد انسان کوئی نیکی کا کام کر لیتا ہے تو حسنات برائیوں کو مٹا دیتی. یہ ایسے ہی ہے جیسے جب بہت گرد و غبار ہو جاتا ہے تو آسمان سے بارش اترتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ سب کچھ دھل جاتا ہے. بالکل اسی طرح انسان غلطی کرتا ہے، اس کے بعد کوئی اچھا کام کر لیتا ہے تو وہ غلطی دھل جاتی ہے، صاف ہو جاتی. کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن پر انسان کو شعوری طور پر توبہ کرنی پڑتی ہے، یعنی جب تک انسان خود توبہ کرتا نہیں، مانگتا نہیں معافی، اس وقت تک معافی نہیں ملتی. پھر کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن کے لیے کفارہ دینا ضروری ہے، ان میں خاص طور پر جو حقوق العباد سے متعلق گناہ ہے، یعنی انسانوں پہ کی جانے والی زیادتیاں ہیں، ان کا ازالہ ضروری ہے. اس میں توبہ کے لیے شرط یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی کا حق مارا ہے تو اس کا حق اس کو واپس لوٹایا جائے. جب تک وہ حق واپس نہیں لوٹایا جائے گا معافی نہیں ملے گی. مثلا اگر آپ نے کسی کی کوئی چیز اٹھا لی، چوری کر لی، اور آپ اللہ سے رو رو کے دعا کرتے ہیں یا اللہ مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہوئی، تو یہ معافی اس وقت تک نہیں ملے گی جب تک آپ چوری کی ہوئی چیز اس کے مالک کو واپس نہیں لوٹا دیں گے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کیا فرمان ہے کہ میں اپنے حق میں کمی بیشی تو معاف کر دوں گا، لیکن بندوں کا حق اس وقت تک معاف نہیں کروں گا جب تک کہ بندے معاف نہیں کریں گے. تو اس لیے حقوق العباد کے گناہ جو ہیں یہ بہت سخت گناہ ہیں، اور اس میں اگر کسی کا حق چھینا ہو، کسی کی کوئی چیز غصب کر لی ہو، کسی پر کچھ زیادتی کی ہو، ظلم کیا ہو، تو جب تک وہ بندہ معاف نہ کرے اور وہ چیز اس کو لوٹا نہ دی جائے تو معافی نہیں. پھر اس کے بعد کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن پہ جب تک حدود نافذ نہ ہو جائیں یا ان کی سزا نہ مل جائے اس وقت تک معافی نہیں ہوتی. مثلا یہاں پر شرک جیسے گناہ کے لیے معافی کی شرائط میں سے کیا تھا کہ شرک کرنے والوں کو معافی مانگنے کے بعد قتل بھی کیا جائے، تو اس پر انہیں کیا کیا گیا؟ قوم کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. کہا جاتا ہے کہ دو صفوں میں آمنے سامنے کھڑا کر دیا گیا، ایک طرف وہ لوگ کھڑے ہوئے جنہوں نے شرک نہیں کیا تھا اور دوسری طرف وہ جنہوں نے شرک کیا تھا. تو شرک نہ کرنے والوں نے ان کو قتل کر ڈالا جنہوں نے شرک کیا، اور یہ کیسے ہوا؟ اللہ کے حکم سے. کہا جاتا ہے کہ 70,000 لوگ اس طرح مارے گئے تھے. فرمایا فقتلوا انفسکم. اب دیکھیے، توبوا الی بارکم فقتلوا انفسکم ذالکم خیر لکم عند بارکم. توبہ کرو اپنے رب کی طرف، اپنے نفسوں کو قتل کرو، یہ بات بہتر ہے تمہارے لیے تمہارے رب کے نزدیک. فتاب علیکم، تو وہ مہربان ہوا تم پر، پھر توبہ قبول ہوئی. انہ هو التواب الرحیم، بے شک وہ وہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے قتل کا حکم دیا اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ وہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. ہم تو کیا سمجھتے ہیں، بسا اوقات بڑے بڑے غلط کام کر کے ان کو ہضم کر جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں، اور یہ سوچتے ہیں کہ وہ غفور الرحیم ہے نا، معاف کر دے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.